प्रोडक्ट्स की बनाई थी, उससे ज़ाहिर होता है कि आपको जितनी लगन है ज़राअत के साथ इतनी शायद कम लोगों को हो। आपके साथ हम लोगों ने वहाँ से इस ऐवान की तर्जुमानी सिर्फ नहीं की बल्कि जितने पाकिस्तान के काश्तकार Order in the House, please. Order in the House, please. मैं समझ रहा हूँ कि ये आप लोग चूंकि एग्रीकल्चर से मुतालिक है तो ये पॉलिसी स्टेटमेंट दे रहे हैं। मेरी रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप थोड़ा तवज्जो से सुने तो मेहरबानी होगी। पाकिस्तान के काश्तकारों के लिए जिस नुमाइंदा इदारे ने पिछले 2 दिन सैर हासिल बहस की है, हम उनके अपने साथियों के बहुत ही मशकूर हैं और वो तजावीज़ मेरे सामने लिखी हुई हैं, पॉइंट बाय पॉइंट हमने उसकी तमाम तर रिकॉर्डिंग की और वो तमाम बुनियादी मसाइल जो पाकिस्तान को आज फेस कर रहे हैं। और आपने देखा कि जब बजट की 2 कंक्लूडिंग स्पीचेस हुई, बजट के आखिरी दिन और फिर सप्लीमेंट्री बजट के दिन, तो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने 2 बातें कही। उन्होंने कहा ये जो कोविड-19 के हमें एक वबा को फेस करना पड़ा, अब हमारे पास फौरी तौर पर 2 रास्ते हैं, एक कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और दूसरी ज़राअत। ज़राअत की इस दफ़ा जो पैदावार है वो 2.7% है, टारगेट हमारा 3.5% GDP का था। शॉर्टफॉल बेसिकली हमारी 15 लाख टन जो टारगेट दिया गया था पिछले साल वो थी 27 मिलियन टन। इसलिए हमें कुछ गंदम इंपोर्ट भी करनी पड़ेगी और हमने फ़ैसला कर लिया है और हमने लोगों से वो परमिट्स इशू भी कर दिया है अगर वो प्राइवेट सेक्टर को इंपोर्ट करें। उसके साथ साथ जो चैलेंजेस हम फेस कर रहे हैं, सबसे बड़ा चैलेंज पानी का है और सिर्फ पाकिस्तान ही के लिए नहीं, तमाम तर डेवलप्ड इकॉनमीज़ जिसमें अगर आप देखें तो मैं समझता हूँ दुनिया की बेहतरीन डेवलप्ड इकॉनमीज़ एक ऑस्ट्रेलिया है और एक कैलिफोर्निया है। और उनके जब मैं देखता हूँ एदाद व शुमार, तो जिस तरीके से वो पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम उस सोफिस्टिकेटेड तरीके से भी उस नहज पे शायद नहीं पहुँचे। पर हमारा जो सबसे बड़ा मसला था कि हमारा पानी जो था वो यहाँ से चलता हुआ हमारे ओशन में चला जाता था। आज जो ये इब्तदा हुई, पिछले अदवार में भी कोशिश हुई, पर उसका जो अब ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया और भाषा डैम का, मैं समझता हूँ कि ये एक टोटल पैराडाइम शिफ्ट है। क्योंकि तरबेला डैम के बाद, तरबेला कंप्लीट हुआ था 1975 में, इंडस वाटर ट्रीटी, वो भी था रिप्लेसमेंट। जो वो 3 दरिया हमारे साथ चले गए अंडर द इंडस वाटर ट्रीटी प्लान, और मंगला डैम और तरबेला के बाद जो बड़ा डैम था, काश कि हमारे 2-3 डैम बन गए होते। हमारे पड़ोस में चाइना ने तो हज़ारों डैम बनाए। 3 गॉर्जेस डैम उसका एक स्पेक्टेकुलर डैम है, शायद दुनिया में ऐसा डैम ही किसी ने नहीं बनाया। और अब हमने चाइना के साथ ये जो अरेंजमेंट किया है, एग्रीमेंट की है, मैं समझता हूँ कि इससे पाकिस्तान का इंशाल्लाह बहुत ही जो हमें एक घबराहट थी, वजह क्या है कि हमारा दारो मदार ही ज़राअत पे है। और इसकी एक तो डैम की कैपेसिटी, दूसरी डिलीवरी की कैपेसिटी। जो हमारा कनाल सिस्टम है, ये कनाल सिस्टम हमारा कोई 150 साल पुराना कनाल सिस्टम है और इसकी जो मेंटेनेंस थी अमूमन हम उसको उस तरीके से नहीं कर सके जैसे हमें करना चाहिए था। और अब हमने कोशिश ये की है कि कनाल सिस्टम को भी बेहतर किया जाए, ऑन फार्म वाटर मैनेजमेंट को भी बेहतर किया जाए। और पिछले साल से उसके लिए मुख्तस किया गया था ये जो 277 अरब का प्रोग्राम था, तकरीबन 210 अरब। पानी जो काश्तकारों के लिए सबसे अहम तरीन लिमिटेशन होती है और एक एक बूंद जो होती है उसके जो हमने इस्तेमाल करना है, किस तरह उसको हम ऑप्टिमाइज मैक्सिमाइज कर सकते हैं। और दूसरे ममालिक जिनके पास पानी तकरीबन ना होने के बराबर है, वो इस तरह ऐसी चीज़ें पैदा कर रहा है जो कि हम सोच नहीं सकते। जैसे अभी हमारे एक साथी ने बात की
ٹی پلانٹیشنز کی اور کہ ہم کیپیسٹی بلڈنگ ہم اپنے کاشتکاروں کی بلڈ اپ کریں. میں بالکل ان سے اس بات پہ اتفاق کرتا ہوں. پاکستان میں جو زیر کاشت زمین ہے تقریباً 23 ملین ہیکٹیئر ہے اور اس میں سے تقریباً 70-72% جو ہے وہ صرف پنجاب میں ہے. اس کے بعد صوبہ سندھ, اس کے بعد صوبہ خیبر پختونخوا اور پھر صوبہ بلوچستان. گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, جموں کشمیر میں بھی اپنی وہ کاشت ہے. اب دیکھنا یہ ہے ہمیں کہ ہم کس طریقے سے کیپیسٹی بلڈنگ اور شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم, لانگ ٹرم ہم کیسے اپنی پیداوار میں اضافہ کر سکتے ہیں. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. کہہ دینا آسان ہے پر ہم نے جو شارٹ ٹرم سوچا ہے, کیونکہ اگلے یہ تو جب میں آیا تھا تو خریف کراپ تقریباً سوئنگ شروع تھی اور ہارویسٹ بھی ہماری برداشت شروع تھی اس وقت گندم کی. ہم نے یہ سوچا ہے شارٹ ٹرم کہ 3-4 ماہ کے بعد گندم جو ہمارا سب سے بڑا ایریا وائز کراپ ہے, 36% ہماری وہ ٹوٹل ایریا کی کلٹیویشن گندم کی ہوتی ہے, کہ اس کا جو بیج ہے, اور بیج وائٹل ایشو ہوتا ہے کاشت میں. ہر چیز لے لیں آپ لو ویلیو کراپس لے لیں, آپ میڈیم ویلیو کراپس لے لیں, آپ ہائی ویلیو کراپس لے لیں, اور اس میں جب تک ریسرچ اور یہ جو بات کی ہم نے, ہمارے پاس ریسرچ ادارے تو بہت سے بنے ہوئے ہیں. ایپیکس ادارہ جو ہے PARC NARC ہے, ہر صوبے کے پاس ریسرچ ہے, اور ہماری یونیورسٹیز میں بھی کچھ ریسرچ ہے پر اس حد تک نہیں ہے کیونکہ ان کو ہم نے فنڈنگ اس نہج کی نہیں کی جہاں ہمیں کرنی چاہیے تھی. ایگریکلچرل ایجوکیشن اور ریسرچ اور اس کے ساتھ ایکسٹینشن, یہ 3 ایسے وائٹل ایلیمنٹس ہیں زراعت کے کہ جو تحقیق ہوتی ہے آیا کہ وہ کاشتکار تک کتنی جلدی پہنچے گی اور کتنی سود مند ہوگی. کیونکہ جو ہم ٹرائلز کرتے ہیں وہ تو ہم ملینز آف کلٹیواز کے کرتے ہیں جو ہم ان کو لگاتے ہیں, پر ان میں سے جب سلیکشن ہوتی ہے وہ چند کلٹیواز کی ہوتی ہے اور پھر اس کو ہم بڑھاتے ہیں آگے, اور پھر جب وہ اس کی پری بیسک اپروول ہو جاتی ہے تب اس کو ہم کاشتکاروں تک پہنچاتے ہیں. تو وہ کئی دفعہ وہ ٹرائلز 10 سال کے ہوتے ہیں, کئی 5 سال کے, کئی 4 سال کے, کئی 3 سال کے. گندم, کپاس, گنا, دھان اور مکئی, یہ ہمارے 5 میجر کراپس ہیں, اور ہم جس چیز میں پیچھے رہ گئے وہ کپاس ہے. گندم کے لیے ہم کوشش اس دفعہ کریں گے پر کیونکہ یہ اب زراعت 18th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے پاس ذمہ داری زیادہ ہمارے صوبوں کے پاس چلی گئی ہے, تو ان کے ساتھ مل کے ہم ان کو یہ ریکمنڈیشن کریں گے کہ پہلے جب پنجاب سیڈ کارپوریشن ایک بہت ڈائنامک ہمارا ادارہ تھا, بدقسمتی سے وہ پیچھے چلا گیا ہے, وہ تقریباً 30% کپاس کا بیج پیدا کرتا تھا جس کی وائبلٹی, جس کی ہیلتھ, جس کا وگر, جس کی پیورٹی اتنی اچھی تھی کہ 30% پاکستان کو وہ ایک ادارہ سپلائی کرتا تھا تمام تر کپاس کا پیداوار جو تھی ہماری, اور 20% گندم کی تمام تر پاکستان کے لیے. وہ اب سکڑ کے 2-3% تک اس کی کیپیسٹی رہ گئی ہے. جو بھی وجوہات مختلف ادوار میں رہیں, ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں ایک ریوائول کرنا چاہیے کوالٹی سیڈ کا, کیونکہ اس کے بغیر بریک تھروز اس طریقے سے نہیں ہوں گی. یہ معجزہ نہیں ہوتا کہ آپ یہاں سے بٹن بتائیں اور وہاں سے چیز نکل آئے. ہمیں وہ اس کو پرید سے لے کر چلنا پڑے گا, ہمیں بہت کوشش کرنی پڑے گی, اس کی بہت اسٹرکٹ مانیٹرنگ کرنی پڑے گی, اور وہ لوگ جو اس کو خریداری کریں گے صوبے کریں گے, اور ہم ان کو انکریج کریں گے, کچھ سبسڈی ہم سجیسٹ کریں گے کہ وفاق بھی دے سیڈ کے لیے, کہ وہ جو پیورٹی سیڈ کی ہے وہ کاشتکار اس سیڈ کو استعمال کرے جو اپرووڈ ہوگا, اپروول ہوگا ہمارے یہاں وفاق سے. اور ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اسی آنے والا جو ہمارا ویٹ کی ایریا ہوگا کہ اس میں ہم کوالٹی سیڈ جو ہے اس کا 2 دگنا یا 3 گنا آگے سے اس کو بڑھا دیں. یہ ہمارا ایک پلان ہے. اسی طرح جو کاٹن کی اب جا رہی ہے, اب کاٹن میں ہم بہت پیچھے چلے گئے. پچھلے سال ہماری آفیشیل فگر کہتے ہیں 9.1 ملین بیلز آف کاٹن. ایک زمانے میں ہم 14.8 ملین تک گئے تھے. تو اس کی مختلف وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا وہاں بھی کاٹن سیڈ کا جو پروسیس تھا اس کے لیے بھی ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو 40-42-45 ہزار ٹن ٹوٹل سیڈ ریکوائرمنٹ ہے پاکستان کی, اگر اس میں ہم
جو ہمارے صوبے ہیں اور اس میں سندھ اور پنجاب زیادہ کاشت کرتے ہیں، تو کوشش ہم کریں گے کہ ان کے ساتھ مل کے وہاں بھی سیڈ جو آج کاٹن پروڈکشن ہو رہی ہے اس میں سے کچھ پرسنٹیج رکھی جائے جو ہم اگلے سیزن میں استعمال کریں. اس کو ہم ابھی سے آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کریں گے، پر مین اس میں صوبے جو ہوں گے انہوں نے کرنا ہوگا. اور ہماری کوشش ہوگی کہ وہ کوالٹی سیڈ جو ہے اس کی ہم ایکوزیشن ابھی سے کرنا شروع کریں، کیونکہ جب بھٹی چنی جاتی ہے جننگ فیکٹریز میں وہ جا کے جن ہوتی ہے اور وہاں اس کی جو گریڈنگ ہوتی ہے اس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا، اس کی پیورٹی، اس کی کوالٹی. اور یہاں میں ایک بات کوالٹی کی کہنا چاہتا ہوں. پاکستان کے 72-73 سال زراعت کے گزر گئے سر، ہم نے کبھی کوالٹی کی طرف توجہ نہیں دی. میں نکالا ہوا تھا ایک ایکٹ یہاں اسٹینڈرڈائزیشن ان پاکستان آف کاٹن، یہ ہم نے ایک ایکٹ پاس کیا تھا اس ملک میں جو کہ چلتا ہے ابھی بھی ہے. اس میں لکھا ہوا ہے پریپریشن آف اسٹینڈرڈائزیشن باکسز ان پاکستان. پھر اس کی کلر ٹریش اور یہ چیزیں جو اس کی مین ہوتی ہیں کاٹن کی، وہ پورا ایکٹ ہے ہمارے پاس. پر جب میں عمل کی طرف دیکھتا ہوں تو میرا خیال ہے کئی ادوار گزر گئے اس پہ عمل نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ اب میں اس کا جو شارٹ جواب ہے اس لیے کہتا ہوں کہ جو خریدار ہے، خریدار کون ہے؟ جنر ہے، سپنر ہے. وہ کاشتکار کو اگر وہ کوالٹی پیدا کرتا ہے اس کا معاوضہ سر نہیں دینا چاہتا. اصل میں یہ بہت بڑا عجوبہ ہے. یا گندم میں بھی ہم کوشش کریں گے کہ ایسی کوالٹی پیدا ہو کہ وہ اس کی یہ چیزیں ہوں گی جو پاکستان کا مستقبل تبدیل کریں گی. تو ہم ایک کوالٹی کانشیس ایگریکلچر پروڈکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں، اور پھر خریدار بھی ایسے ہوں جو کہ معاوضہ دیں کاشتکار کو جس نے محنت کی ہے، جس نے انویسٹمنٹ کی ہے، جس نے اس کے اوپر بہت زیادہ توجہ دی ہے، کہ اس کو اس کے فیئر پرائس ملے. زیادہ نہیں پر کچھ نہ کچھ پرسنٹیج کم ملے، کیونکہ اس کے عموماً ہم نے دیکھا ہے مختلف ادوار میں کہ یہ لوگ بہت زیادہ پروفیٹیبلٹی کی طرف جاتے ہیں. کاٹن کا میں ایک فگر دوں گا، پچھلے 10 سال میں 33 ارب سے 63 ارب روپے فی ایئر پر ایئر اس کو یہ خریداری پہ اگر اس کو اسی دن پیرٹی آف پرائس کو کمپیئر کریں تو اتنا، یہ میرا فگر نہیں ہے، یہ گورنمنٹ آف پاکستان کا فگر ہے. 33 ارب سے 63 ارب روپیہ پہلے دن وہ کمائی کر جاتے ہیں سال کی. تو پھر ان کو کیا ضرورت ہے؟ نہیں جی مڈل مین، اسپنر اور جنر. تو اس سے پھر کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کا تو معاوضہ صحیح نہیں ملتا. تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ تھوڑا سا توجہ اس طرح دیں گے تو کوالٹی جب پاکستان کی کاٹن کی بڑھے گی تو ہماری شہرت تمام تر، اس میں ہمارے ایکسپورٹ میں ڈائریکٹ فائدہ ہوگا، کیونکہ ان کو پتہ ہوگا کہ یہ جو کوالٹی آ رہی ہے پاکستان سے، اس کی گریڈنگ ہوئی ہے صحیح، اس کی کوالٹی ہوئی ہے صحیح. یہی طریقہ کار ہوں گے کہ ایک طرف ہم پیداوار فی ہیکٹر بڑھائیں گے، دوسری طرف ہم اپنے جو پروڈکٹس ہوں گے ان کی ہم بہتری کریں گے. پھر اس کے ساتھ یہ جو بات کی ہمارے دوستوں نے، ساتھیوں نے بہت زیادہ، اور وہ یہ کہا کہ جو ہماری پیداوار ہوتی ہے اس کے لیے ویئر ہاؤسز نہیں ہے، اس کے لیے یہ جگہ نہیں ہے. اب یہ جو ہماری ویٹ کے لیے یہ ایک سٹوریج سسٹمز جو ہیں وہ بڑے آؤٹ ڈیٹڈ ہیں. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے ہم اس قسم کے سٹوریج سسٹمز بنائیں جو آگے بڑھتے ہوں. کولڈ سٹوریج سسٹمز ویجیٹیبل اور فروٹ کے لیے نہایت ضروری ہیں. اور ابھی ایک محترمہ صاحبہ نے مجھے فرمایا کہ ہم کولڈ سٹوریج سسٹمز ہمارے پاس پوٹیٹو کے لیے ہیں، کینو کے لیے ہیں، پر اس تعداد میں نہیں ہے کیونکہ ہم نے وہ فوکس نہیں کیا مارکیٹنگ پہ، کوالٹی آف مارکیٹنگ. جس دن ہم کوالٹی آف مارکیٹنگ کی طرف آ گئے، ہمارا ٹوٹل ایکسپورٹ جو ہے ویجیٹیبل کا اور فروٹ کا وہ 600 سے 700 ملین ڈالر ہے. میں بالکل آپ سے اگری کرتا ہوں اپنے ساتھیوں سے جنہوں نے کہا کہ یہ بہت بڑھ سکتا ہے، پر اس کے لیے پھر ہمیں بہت توجہ دینی پڑے گی اور مینٹین کریں گے سٹینڈرڈز، کیونکہ ان کے پاس تو وہ ساؤتھ افریقہ سے لا سکتے ہیں، وہ برازیل سے لا سکتے ہیں، وہ یورپ سے، پورچگل سے لا سکتے ہیں، اسپین سے آ سکتے ہیں سٹرس. یہی چیز مینگوز کی ہے. جی سر کتنا ٹائم؟ 5 منٹ میں 4 منٹ باقی ہے نماز کی. چلے ٹھیک ہے جی. بس آپ اگر میں بس 2 منٹ میں کرتا ہوں. میری صرف ایک گزارش ہے سر، 2 منٹ لوں گا جی.
माजरत से वो ये है कि हम काश्तकारी की तरफ जिस तरीके से तवज्जो दे रहे हैं, 2 पैकेज हुकूमत पाकिस्तान ने एक फिस्कल पैकेज मंजूर किया है। 37 अरब रुपए काश्तकार को मैंने इब्तदाई तकरीर में भी कहा था कि हम फर्टिलाइज़र में उनको देंगे, और भी 3-4 चीज़ें हैं। वो इकट्ठा पैकेज मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को हमने दोबारा भेज दिया है कि उस पर फौरी तौर पर अमल हो। और उसके साथ ट्यूबवेल्स का जो रेट था वो उमर अयूब साहब के साथ फाइनेंस के साथ हमने बैठ के बात की है कि किस तरीके से 3,10,000 जो ट्यूबवेल्स हैं उसके रेट में हम कहाँ कहाँ सब्सिडी काश्तकार को दे सकते हैं। इसके अलावा हमारी ये कोशिश होगी, क्योंकि हमने ये सहर हासिल बहस की है कि सर ये स्पीकर साहब अगर आपको मंजूर हो तो मेरी ख्वाहिश होगी कि हर 3 या 4 महीने के बाद हम ज़राअत की डिबेट इस हाउस में करें, क्योंकि इससे बाद हम ये दिखा सकेंगे कि हम कहाँ खड़े हैं, कहाँ हम जाना चाहते हैं। एक किस्म की हमारी भी अकाउंटेबिलिटी होगी, आपकी तजावीज़ हम शामिल करके, और काश्त को उस सतह पर ले जाना चाहते हैं कि पाकिस्तान एक मरतबा इक्तिसादी तौर पर खुद कफील हो। शुक्रिया सर। आपकी बहुत मेहरबानी जी। एक तो जो इस वक्त मतलब गंदर की तरसील है, फखर इमाम साहब अगर उसके बारे में बताएं जस्ट 1 मिनट में कि इस वक्त क्या सिचुएशन है कि आटे की कीमतें जो है ना वो बढ़ रही है, उसके लिए आप क्या कर रहे हैं? शॉर्टेज उसका क्या अभी मैकेनिज्म बना है? मैं सिर्फ से एक गुजारिश करना चाहूँगा, अच्छा हुआ आपने सवाल किया। ये बुनियादी तौर पे तो हम सब की जिम्मेदारी है और मेन रोल इसमें सूबों का है, हमारा कोऑर्डिनेशन का रोल है। अब अजूबा है कि पहली दफ़ा तारीख़ में ऐसे हुआ है कि सप्लाई आ चुकी है 25.5 मिलियन टन की, और 1400 रुपये आपने काश्तकार को दिए। एकदम कीमतें 1800-1900 2000 तक चली गई, ख़ासतौर साउथ में, कराची में और नॉर्थ पेशावर में। अब ये गंदम गई कहाँ है? 66 लाख टन तो ख़रीदी हुकूमत ने, पंजाब ने 41 लाख, सिंध ने 1.25, बलूचिस्तान ने 1 लाख टन और पास्को ने 12 लाख। अब वो कहाँ ये चली गई? तकरीबन 60 लाख टन ऐसी गंदम है जो मार्केट में है। तो इसके हमें भी नहीं समझ आई, हमने ये कोशिश की है। 2 चीज़ें इसकी एक्सप्लेनेशन। लॉ ऑफ सप्लाई एंड डिमांड तो ये कहता है कि जब सप्लाई होती है ज़्यादा और डिमांड तो वो है, और ये तो इस वक्त कीमत तो नहीं बढ़नी चाहिए थी, पर ये इसलिए बढ़ी है क्योंकि इंटरनेशनल प्राइस ज़्यादा है। ओवरऑल 15 लाख टन शॉर्टेज है, जिसके लिए 7 लाख टन के हमने इंपोर्ट परमिट्स भी अलाउ कर दिए हैं। अब देखना यह है कि उसकी वजह से अब मेरा ख्याल में शायद ये कुछ स्टेबल होने की तरफ जा रही है। आज पंजाब गवर्नमेंट से सुबह यही बात हो रही थी, उन्होंने रिलीज़ जो वो करते हैं नॉर्मली अक्टूबर में, उन्होंने पिछले 10 दिन से रिलीज़ कर दिया 1475 पे। उसकी वजह से पंजाब की हद तक कुछ मार्केट में स्टेबिलिटी आई है। वहाँ 1700 से 1800 रुपये कहते हैं गंदम बिक रही है मुख्तलिफ अजला में। पर यह बहुत एक अजूबा है कि आते ही ये मार्जिन्स एकदम बढ़ा दिए गए, और इसके ऊपर हमने बहुत मीटिंग्स भी की हैं। कोशिश हमारी ये है कि फौरी तौर पर इंपोर्ट के, जैसे मैंने कहा, लाइसेंस दे दिए गए हैं 7 लाख टन प्राइवेट पार्टीज़ को। हम उम्मीद करते हैं कि वो आनी शुरू हो जाएगी और ज़्यादा स्टेबलाइजेशन होगी, क्योंकि हम 12 महीने अभी से देख रहे हैं अगले मार्च अप्रैल तक कि गंदम का एक ओवरऑल पिक्चर जो है वो हम कोशिश कर रहे हैं कि अवेलेबिलिटी पाकिस्तान में हो। फखर इमाम साहब, आप जो है ना एक तो मेहरबानी करें कि एक पूरा रिपोर्ट मंगवा ले कि क्या बुनियादी रीज़न है, आप खुद उसको एग्जामिन करें। और मुझे कुछ रिपोर्टें ऐसी भी है कि सूबों के दरमियान भी कुछ चीज़ों पे बंदिशें लगी हैं या कोई टेक्निकल तरीके से रोका जा रहा है जो कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करती। किसी सूबे के पास ये अख्तियार नहीं है कि वो दूसरी सूबे के लिए कोई इस किस्म की मतलब बंदिशें करे, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन इसके बारे में बिल्कुल क्लियर है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसको आप खुद देख ले, कहीं कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन तो नहीं हो रही है, और इसको आप सीरियसली और टेकअप करेंगे इस हाउस में कि मतलब कहाँ से ये प्रॉब्लम आ रही है। जी थैंक यू। जी नमाज का टाइम है मैडम, हमने नमाज भी पढ़ना है। The House is adjourned to meet again on Monday, the 20th July 2008, 4 p.m.